بھی بلا لینا، میرے شہباز خان پہلے شہباز نارا ہونا چاہیے، میرے شہباز خان، میں اور لیڈر نہیں، میں رات 2 بجے تک فون آپ سننا، وہ مائک لال پولیس افسر کے میرا نہیں جہاں میرے کسی بندے کا زیادتی کر کے دکھا رہے ہیں، اچھا سی پی او نے کی ہے 15 دن پہلے 24 گھنٹے